السلام علیکم پیارے دوستوں، نیو اسٹار ڈانس پروڈکشن ایک نئی تیاری کے ساتھ آپ کے سامنے، خاص میں خاص استاد محمد خان جنہوں کو ہم نے بلوچستان سے خاص اس آئٹم کے لیے منگوایا ہے آپ کے سامنے، مزید آپ دیکھ لیجئے۔ شام سنا سے تو آپ واقف ہیں، علی آصف ہمارے نیو اسٹار ڈانس پروڈکشن نہیں بلکہ پروفیشنل، ان کو ہم نے ریکویسٹ کی کہ بھائی اپنا ایک گانا ہمیں دے دیں، تو انہوں نے اس چیز کو لائک کیا اور ہمیں کوئی جواب نہیں دی، تو مزید آپ گانے میں دیکھ سبسکرائب شیئر اینڈ لائک ٹو مسٹ نیو اسٹار ڈانس پروڈکشن کے نیو اسٹار ڈانس پروڈکشن۔ السلام علیکم۔ او مشوانا گو جھٹ بے دے، او بارو بھی کٹ بے دے، ओ माती मना सिंधा मदे ये सिंधी मना वर्गना, ओ माती मना छाबारिया मदे ये छाबारी मना हे माती मना सिंधा मदे मदे हे सिंधी मना वांदार गना, ಮನವಾರ ಕನ ಶ್ವನಗೋ ಜಟ್ಟೆ ಬೆದೆ
बाबा पति याद करो।